پھر ابو ذکر وضو کر لے, ذکر کر لے, تصور کر لے, مراقبہ کر لے, شجرہ پڑھ لے, نماز پڑھ لے, لوگ کر کے کیا کہتا روٹی کھائے گا. سب سے بڑی عبادت بزرگوں نے کہا کھانا روٹی کھا سامنے رکھو, اللہ تعالیٰ یہ میرے پیٹ کا ہاتھ کیوں نے رکھا ہے, روٹی بھی کیوں نہیں دیا, رزق میں تیرے خاطر کھاتا ہوں, اس رزق سے میرے جسم میں خون طاقت میں تیرے یاد میں کھاتا ہوں. کوئی عبادت سے بڑی پار ہے کھانا کھانا, اس کا چیز بھی کھاؤ نا, اس ذرے ذرے کا فمیا عمل مسکارا ذرا تن خیر نہیں آ رہا, ومیا عمل مسکارا ذرا تن شر نہیں آ رہا, حکم ہے کہ اتنا چیز بھی منہ میں ڈالو نا تب بولو میں اللہ واسطے کھاؤں, تو اس کو کوئی حساب نہیں ہوگا, کوئی عبادت ہو گئی اگر ایسا منہ میں ڈال دیا اس کا تم حساب حساب دے ہو گئی. سب سے بڑا کام ہے یہ اپنا آرام, سب کو توفیق اللہ تعالیٰ اللہ واسطے کھائے, پھر عبادت بھی اللہ واسطے کرے, پھر جو کام ذریعہ معاش کا کرتا ہے وہ بھی کرے اللہ واسطے, اس کی آمدن آ جائے اللہ واسطے, ماں باپ کو دے اللہ واسطے, بیوی کو دے اللہ واسطے, بچوں کو دے اللہ واسطے, خود کھائے اللہ واسطے, مکان مکان بھی سب کے ہوتے ہیں نا, کسی کا مکان میں گواری ہے, سب کا مالک ہے, میری جان کا جب اللہ مالک ہے تو مکان کا بھی مالک ہے, بڑھ سکتے اگر مکان کا مالک بنو گے جواب دو گے گواری ہے, تمہارا نہیں تمہارے دادے کا تھا واری پہ چڑھایا تھا تمہارے تک آ گیا تمہیں گواری ہے چلے جاؤ گے, مالک مت بنو جو بڑے سب کچھ اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ سب کچھ الگ چھوڑ دو کر الگ ہو جاؤ, بس یہ تو ہی ہے بس, اور میں زیادہ چاہتا ہوں شخص تھا ساتھ تو اپنے کھیتوں پر پھرتا تھا, دوسرا تھا یہ کس کیا بولا میرا ہے میرا ہے میرا ہے, تو زمین ہنس گئی, تو دوسرا جو اور جو تھا روشن زمین تھا اس کو پتہ چل گیا یہ تو زمین پاس گئی, میرے والے زمین کو کہا تھی تو آج ہنسی میں کل تجھے میں اپنا بناؤں گا, کل اپنا بناؤں گا, آج زمین آ کے قبرستان کے وہاں سے لکھ دیا, مسجد سے لکھ دیا, سب وقف کر دیا, کھایا کر گیا, وہ بولتی آج تم میں تیری ہو گئی کام, تو کسی چیز کا مانا کمت مت مانو, یاد رکھو اگر بچے میں خدا کی مخلوق اس کا خدمت کرو اللہ واسطے, بیوی کا خدمت کرو اللہ واسطے, یہ عبادت ہے, ہر چیز کا جو کتنے بھی کام کرو اللہ واسطے کرو, بس کسی کے ساتھ کرو, انسان جو ہم ایک دوسرے کے محبت سے دیکھتے ہیں, ہر ایک انسان کے ساتھ محبت کرو اور یہی اللہ تعالیٰ کی محبت اخلاق کرو اچھے خصوص سے چلو, یہ بڑی عبادت ہے, کیونکہ انسان اللہ تعالیٰ کا مزہ ہے, مظہر جو ہے نا یہ مظہر کو دیکھتے ہیں اگر اصل نظر کو تو اصل کو پہنچ جائیں گے, اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی شبی سے پیدا کیا, اپنی شبی سے پیدا کیا, خلق آدم علی صورتہ, یہ کیسا پیدا کیا, یہ ضروری چیز ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے 18,000 مخلوق کی سہولتیں پیدا کیا, اگر اس نے ایک مخلوق کو پیدا کیا اس کے ٹرائی کیا کہ میں پہچانا جاؤں نہیں ہوں, اللہ تعالیٰ نے آخر کیونکہ یہ حضور کے خاطر حضور عزلی ہے, یہ اب آخر آ گئی ہے, اول بھی یہی اول بھی یہی تھا آخر بھی یہ اور آخر زمان اور وہی میں جی وہی آخر زمان ہے, میں جی بھی وہی ہوگا, کسی نے پوچھا صحابہ کرام نے کہ حضور کیا مدعی کیا نے کہا کہ امام مہدی آئے گا تو اس طرح ہوگا, تو اس عیسیٰ علیہ السلام اس کا ہوگا وزیر ہوگا, پیغمبر امام کا کیسا وزیر تو بھائی, تو ہو سکتا ہے تو وہ عیسیٰ کے معجزوں نے مردے جگا دیے اور محمد کے معجزوں نے عیسیٰ بنا دیے, عیسیٰ کے معجزوں نے مردے جگا دیے, محمد کے معجزوں نے عیسیٰ بنا دیے, کیسا بنا دیے, حضرت مریم رحمت اللہ علیہ جو تھی نا عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ, یہ پیغمبر زادی تھی اور اس زمانے میں جو
اور کسی کے بچے نہیں ہوتے تھے, وہ مانتا تھا کہ میں پہلا بچہ چڑھاؤں گا, اللہ تعالیٰ مجھے بچے دے دیں گے, ایسا چڑھائی تھی اس نے ماں باپ نے. اور یہ غسل خانے میں جب گئی اور غسل شروع کیا تھا, دروازے بھی کھڑکھا گئے اور ایک دم لیٹ آ گئی, منہ اس کو دیکھ لیا, حضور کا منہ تھا وہ, تو وہ جو دیکھ لیا دیکھ لیے تھے اس کا عمل ٹھہر گیا, وہ ٹھہر گیا. پھر جس وقت وقت ہو گیا اس کا پیٹ ہو گیا, اس نے شہر سے انہیں نکال دیا, جا کر جنگل میں کھجوروں کے بیچ میں بیٹھ گئی اور کھجور درخت آ جاتے کھا جاتی تھی. وہ بچہ پیدا ہوا, انہوں نے تین دن کے بعد اس نے غسل کیا, پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تو جا شہر میں اس کو لے جا, اور بولا کہ میں اس کو کیسا لے جاؤں. اس نے بولا جو تو بولا میں روزہ رکھا, اس وقت جو روزہ رکھ جاتا تھا باتیں بھی نہیں کرتے تھے, روزہ رکھا ہے تو اس کو بولو کہ یہ خود بات کرے گا. وہ جب لے گئی اس کے بعد کرتی ہے تو اس نے بولا کہ میں پیغمبر ہوں, میرے انجیل میرے پاس کتاب ہے, عیسیٰ میرا نام ہے, اور سب کیا. تو جب کوئی بڑا ہو گیا تو لوگوں نے بھائی تیرا باپ نے اس نے یاد کیا کہ ہمارے دارا جی لوگ مجھے تانے دے دیں میں کیا کروں. وہ بولا تجھے تیرے ماں کو پوچھ, اس نے روشنی دیکھی تھی کہ نہیں, تجلا دیکھی تھی کہ نہیں, دیکھیے تھا مر چڑھ گیا کہ نہیں, وہ لوگ کا لوگ